گرفت لوگ علماء سے انتظار کروایا جاتا ہے مجھے یاد پڑتا ہے اگر تحقیم الحقیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی علماء دیوبند میں گوا کے عظیم ستارہ گزرا ہے ایسا ستارہ گزرا ہے کہ جس نے قرآن سنت کو ایسا پکڑا تھا ایسا پکڑا تھا کہ ان کی زندگی کے اندر بغیر سنت کے کچھ ہوتا ہی نہیں حضرت حکیم علماء کو رکھتا ہے اپنی جوتیوں کے لوگ پہ رکھتا ہے اگر ہم چاہیں گے تو امام صاحب رہیں گے ہم چاہیں گے تو نکال دیں گے ہم چاہیں گے تو امام صاحب سے جھاڑو بھی لگوائیں گے ہم چاہیں گے جو کچھ کرائیں گے امام سے علماء سے آپ کو معلوم بھی نہیں ہے نماز کو ہم نے ہلکے میں لیا اسی لیے نماز پڑھانے والے کو پیچھے رکھا قرآن کو ہلکا رکھا اسی لیے قرآن پڑھنے والے کی اور پڑھانے والے کی کوئی عزت نہیں ہے حدیث کو ہم نے کم تر سمجھا ہے اور ہم کہتے ہیں ہم دیوبندی ہیں ہم سنت کے ماننے والے کہاں تم سنت کے ماننے والے ہو قرآن کو تم نے بھی